24 नवंबर का एहतजाज मुज़ाकरात जारी और इमरान खान कहते हैं कि या मैं मारा जाऊंगा या फिर मैं ही जीत जाऊंगा। सानिया कुरम एजेंसी इसका ज़िम्मेदार कौन है और बुशरा बेगम की गिरफ्तारी नून लीग की कैसी ख्वाहिश, आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहली बात करेंगे जो 24 नवंबर का एहतजाज है और ये जो गोरखधंधा बन चुका हुआ है, ये सुलझने का नाम नहीं ले रहा। आज शाम तक आखिरी दिन है मुज़ाकरात का, और मुज़ाकरात किस रोशनी में हो रहे हैं उसको अगर देखा जाए तो वो यही हैं। इमरान खान साहब से और पीटीआई से कहा जा रहा है कि आप 10-15 दिन मोखर कर दीजिए एहतजाज को, हम उसके बाद आपसे बात करेंगे कि क्या करना है और आप क्या कहते हैं और कौन सी बात मानी जाएगी। लेकिन ये एक चाल है, ये एक चालबाजी है और एक जाल है जिसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर से नहीं आना चाहती। दूसरी जानिब 24 नवंबर का एहतजाज है, कंटेनर इस्लामाबाद में आ चुके हैं, पुलिस मार्च कर चुकी है और अवाम आने को तैयार हैं। उनका तनासब क्या होगा, किस तादाद में आएंगे, फाइनल कॉल का इसको नाम दिया गया। और ऐसी सूरत हाल के पेश नज़र जो है, इमरान खान कहते हैं कि इस एहतजाज में या जेल में रहते हुए और बाकी चीज़ों को सामने रखते हुए माजी, हाल और मुस्तकबिल का खाका वो जब अपने सामने रखते हैं तो वो एक जुमला कहते हैं कि मैं मारा जाऊंगा या फिर मैं जीत जाऊंगा। यानी कि इंसान पैदा ही मरने के लिए हुआ है और जो अदालतें इंसाफ दे दें, रिहाई का हुक्म मिल जाए, रिहाई ना हो, रात के एक नया पर्चा काट दिया जाए, एक शख्स जेल में हो, उसके बावजूद उसके ऊपर एफआईआर की जाए कि ये पत्थर मारने का हुक्म देता है, इसने गोली चलाने का कहा, इसके कहने के ऊपर जो है लोगों ने पुलिस वालों के गिरबान पकड़ लिए। तो जब ये सूरत हाल देखते हैं इमरान खान साहब तो फिर कहते हैं कि मैं पीछे नहीं हटूंगा, डील नहीं होगी, मैं बाहर आना चाहता हूँ। मेरे बाकी सियासी वर्कर जो सियासी बुनियादों के ऊपर कैद हैं उनको छोड़ दिया जाए। तो अब ये तीन जो उनके पास मुतालबात थे जो दिए गए, उनमें से तो एक माना जा सकता है, लेकिन वो भी बड़ा मुश्किल है कि इमरान खान को छोड़ के बाकी सियासी कैदियों को छोड़ दिया जाए। फार्म 45 वाला जो इलेक्शन में धांधली हुई उसको मान लेना ऐसे ही है कि इमरान खान को सर पे वजारत उज़्मा का ताज पहनाकर वहाँ पे बिठा दिया जाए और अगली बात के 26वीं आईनी तरमीम को रिव्यू किया जाए, रिवर्स किया जाए, ये मुमकिन नहीं है। तो जब ये बातें मुमकिन नहीं हैं और दूसरी जानिब जो एक जिहाद करने आ रही है जमात और सामने पुलिस उनसे लड़ने को तैयार है, तो ये रियासत का और आवाम का आपस में एक टकराव है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास यही ऑप्शन है और इमरान खान साहब के पास कि वो एहतजाज करें, बड़ी तादाद में लोग निकलें और जिस शख्स ने सऊदी अरेबिया में जाके एक बादशाह होते हुए दूसरे बादशाहों से अपनी रियासत पाकिस्तान के जो कैदी थे उनको छुड़वाया, लेकिन वो जिसने बादशाहों से कैदियों को छुड़वाया था आज वो खुद कैद में है। और क्या इस इमरान खान को बाकी लोग कैद से छुड़ा पाएंगे? चूंकि ये घी जो है वो सीधी उंगली से कभी भी नहीं निकलेगा, इनको कभी छोड़ा नहीं जाएगा। हाँ, एक काम कीजिए, 5-6 ममालिक को कहें अरबों खरबों रुपए जो हैं माजरत वो दे दें और इन्हें दे दिए जाएं पैसे, और पैसे के बदले में इमरान खान को ले लिया जाए और लेने के बाद भी किसी और बैरूनी दुनिया में भेज दें, जो कि ऐसा मुमकिन नहीं है। इमरान खान बैरूनी दुनिया में नहीं जाना चाहते। हाँ, एक मेमोरेंडम बनना चाहिए कि मैं आपको माफ़ करता हूँ, आप हमें माफ़ कर दीजिए, मुल्क, कौम और मज़हब की खातिर हम आगे बढ़ना चाहते हैं। तो जब ये सारी चीज़ें हो जाएं तो फिर तो बात आगे बढ़ेगी। लेकिन इस पर भी हम बात करेंगे कि बुशरा बेगम के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए और जो उन्होंने वीडियो बयान जारी किया, क्या इसकी ज़रूरत थी, और जो उन्होंने लहबो लहजा अल्फाज जुमले इस्तेमाल किए वो कैसे थे। बल्कि इसी के ऊपर पहले बात करते हैं कि बुशरा बेगम के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। रावलपिंडी अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड के रेफरेंस की समाअत हुई और बुशरा बीबी के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी। ठीक है, नाकाबिल ज़मानत हैं, ज़मानत हो नहीं सकती, इनको गिरफ्तार कर लीजिए, मसला क्या है। फिर बुशरा बेगम ने जो बयान जारी किया उसमें सऊदी अरेबिया वाला किस्सा बयान करना किसी सूरत जायज़ नहीं था, उसके ऊपर बात नहीं करनी चाहिए थी। उससे बड़ी चीज़ कि आपको इमरान खान साहब की अहलिया होते हुए कोई वीडियो बयान या ऑडियो मैसेज जारी करने की भी ज़रूरत नहीं थी। फिर जो आप वीडियो के सामने बोली हैं, आप हमारे लिए काबिल कदर हैं, आप किसी की अहलिया हैं, इमरान खान साहब की वजह से आपकी इज़्ज़त व वक़ार ज़्यादा किया जाता है, लेकिन आपके बोलने से ये पता चला कि आपका IQ लेवल क्या है, आपकी विल पावर क्या है, आपका स्टेमिना कितना है, आप बोलती कैसे हैं, आप कितनी लायक हैं और
آپ کی سوچ اور ارادے کیا ہیں. تو لہٰذا خواتین اور خاتون سابق اول خاتون ہوتے ہوئے آپ کو اس گورکھ دھندا کے اندر نہیں الجھنا چاہیے. بیہائنڈ دا سین رہ کے آپ جو چیزیں کرنا چاہتی ہیں وہ ضرور کیجیے. تاہم بشریٰ بیگم کو یہ کوئی ضروری نہیں تھا کہ وہ اس طرح کا ویڈیو بیان جاری کرتی ہیں, اور اس کے اوپر بعض لوگوں نے تنقید کچھ زیادہ ہی کی ہے, لیکن تنقید کسی حد تک جائز ہے. چونکہ بشریٰ بیگم جو ہیں ان کو اس طرح کا ویڈیو پیغام نہیں دینا چاہیے تھا, وہ چاہے سعودی عربیہ والا عمل نہ بھی ہوتا اس کے اندر. ٹھیک ہے, آپ باہر آئی ہیں, آپ کے وہ خامد ہیں, آپ چیزوں کو بہتر سمجھتی ہیں, ان کے ساتھ کس طرح کی ناانصافی اور باقی چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن خان صاحب نے کہا تھا کہ میری کوئی بیگم, میری کوئی بہن جو ہے وہ سیاست کے اندر اور باقی چیزوں کو لیڈ نہیں کرے گی, تو لہٰذا یہ کام سلمان اکرم راجہ کو کرنے دیجیے, باقی لوگوں کو کرنے دیجیے. تو بشریٰ بیگم کو یقیناً خاموشی اختیار کر لینی چاہیے. تاہم انہوں نے اگر ایسے کر دیا تو پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کی ہر ایک بات کو کارکنان سر آنکھوں کے اوپر رکھتے ہیں, چونکہ وہ عمران خان صاحب کی رہائی کی بات کر رہی ہیں. آگے بڑھتے ہیں کہ کرم ایجنسی میں جو واقعہ پیش آیا اس کا ذمہ دار کون ہے, اور 100 سے زائد لوگوں کی جو جان ہے وہ چلی گئی. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز کے اوپر بات کرنا چاہ رہا ہوں. میں بڑا دکھی ہوا, اور یقین جانیے بہت افسوس اس کے اوپر مجھے ہوا جب میں نے دیکھا کہ 12 فوجی افسران شہید ہوئے. ان کی جو میتیں تھیں, جو لاش تھی, یہ جنتی ہیں, یہ ملک قوم اور مذہب کے لیے لڑے ہیں, ان کی نیتیں اچھی ہیں, یہ عام نوجوان ہیں پاک فوج کے جن کو ہم سلیوٹ کرتے ہیں. لیکن ان کی لاش اگر 4 ٹانگوں والی گدی, 2 بندوں کی 2 فوجیوں کی لاش اس گدی کے اوپر رکھ کے 4 ٹانگوں والی چل سکتی ہے, تو 2 فوجی بھی کندھے کے اوپر یہ لاشیں رکھ کے لے کے آ سکتے تھے. لیکن جس طریقے سے ان کو لایا جا رہا تھا, اور یہ ویڈیو جس نے بنائی اور بنانے کے بعد جس نے اس کو ریلیز کیا, یہ نہایت ہی دکھ کا مقام ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں, جو سیاستدان ہیں, وہ اسپیشل جہازوں کے اندر سفر کریں, خصوصی ایئر فورس کے طیاروں میں جائیں, ان کے کپڑے دیکھیے, ان کے چشمے دیکھیے, جو اندھیرے میں بھی چشمے پہنتے ہیں, دنیا میں کبھی ایسے نہیں ہوتا. اور ملک قوم اور مذہب کے لیے لڑنے والے فوجیوں کی لاشیں جو ہیں شہادت کا رتبہ پانے کے بعد, جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ زندہ ہیں, تمہیں ان کا شعور نہیں ہے, تو ان کی لاشیں جو ہیں وہ گدوں کے اوپر رکھ کے اور اس طرح سے لائی جائیں, یہ بہت غلط بات ہے. ان کے لیے اسپیشل جہاز جانے چاہیے تھے, ان کو وہاں سے جہازوں کے ذریعے ریسکیو کرنا چاہیے تھا. ان شہداء سے قیمتی پورے پاکستان میں کوئی آرمی چیف, کوئی وزیر اعظم, کوئی صدر, کوئی عمران خان, کوئی نواز شریف نہیں ہو سکتا. یہ لوگ ہیں, ان کی وجہ سے پوری قوم جو ہے اس کو تحفظ ملتا ہے اور ساری چیزیں ہوتی ہیں. عام فوجی شہید ہو جائیں تو ان کے ساتھ یہ ناروا سلوک, اور بڑے بڑے جو ہیں وہ دفتروں میں بیٹھ کے چیزیں کریں, پالیٹکس کریں, سیاست کریں, یہ دوہرا معیار ہے اور یہ کسی صورت نہیں ہونا چاہیے. یہ جو کرم کے اندر شہداء کی تعداد ہے وہ 110 ہو چکی ہے, جس میں 16 خواتین, 11 بچے بھی شامل ہیں. سب سے چھوٹے شہید کی عمر 6 ماہ ہے. کیا یہ پاکستان کے شہری نہیں؟ کیا فوج, FCC, انٹیلیجنس ادارے جو ہزاروں اربوں روپے سیکیورٹی کے نام پر لیتے ہیں, ان سے کوئی پوچھے گا؟ کیا یہ علاقے ریاست کی عملداری میں نہیں؟ ظالموں, اس خون کا حساب کون دے گا؟ ایک انگلینڈ کے اندر بندہ ایسے مر جائے, کوئی فوجی مر جائے, کوئی سویلین مر جائے, ایئرپورٹ کے اوپر 2 نوجوانوں کو پولیس نے لاتیں ماری تھیں. اس ملک کے وزیر اعظم کو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے باہر آ کے پریس کانفرنس کرنی پڑی تھی, وزیر داخلہ کو بولنا پڑا. پورے انگریزوں نے ان مسلمان بچوں کے حق میں کھڑے ہو گئے تھے, اور ہمارے ہاں 110 لوگ مر چکے ہیں. یہ مذاکرات کر رہے ہیں, تم ڈیل کر لو, تم فلاں کر لو, تم احتجاج نہیں کرنے دیں گے. یہاں پہ لڑ رہے ہیں, وہاں 110 لوگ مارے گئے ہیں, ان کے سر کے اوپر جوں تک نہیں رہیں گی, اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے ملک میں ہوا ہی کچھ نہیں. اس کی مثال آپ دیکھ لیجئے. یہ بے حسی ہے, یہ بے دردی ہے, یہ بے رحمی ہے. اس طرح سے چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ان کو سنجیدہ لیں, لیکن کون سنجیدہ لے گا؟ ان کی ترجیحات ہی کچھ اور ہیں. تو یہ عمل کسی اور ملک کے اندر اگر ایسے ہو جاتا تو لوگ کیا سے کیا کر دیتے. نون لیگ کی خواہش ہے, میں اس کے حق میں ہوں کہ عمران خان پر سنگین غداری کا مقدمہ چلے, اور جب پرویز مشرف پر سنگین غداری کا مقدمہ چل سکتا ہے تو عمران خان پر کیوں نہیں؟ یہ احسن اقبال کہتے ہیں یہ آپ کی آخری خواہش ہو سکتی ہے, باقی ایسے کچھ نہیں کیا جا سکتا. علی امین گنڈا پور اشتہاری قرار دے دیے گئے ہیں. چونکہ وہ احتجاج کو لیک کریں گے تو تھانہ I-9 میں درج مقدمہ میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کو اشتہاری قرار دے دیا گیا, اور دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اگلے ایپیسوڈ میں جلد آپ سے پھر ملیں. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.